بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم اتر پردیش کے ودھان سبھا کے الیکشن کے بارے میں آپ سبھی سے بات کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں جس طرح سے لگاتار آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی اتر پردیش میں بڑی ہی تیزی کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے اور لگاتار اسد الدین اویسی صاحب بھی اتر پردیش کے دورے کر کر وہاں کی سیاسی ماحول کو اور گرماتا ہوا بناتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور اسد الدین اویسی صاحب کے ان دو دوروں کے جو بعد سے ایک نیا بدلاؤ مسلمانوں میں دیکھنے کو ملا ہے اور مسلمانوں کے رہنما اور مولانا اور علماء نے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے حق میں آ کر اپیل کی ہے جس طرح سے سلمان مولانا ہیں انہوں نے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے سپورٹ میں آ کر آنے والے ودھان سبھا کے الیکشن کو لے کر جس طرح سے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے حق میں انہوں نے بیان دیا اور انہوں نے یہ بتایا کہ مجلس کو ساتھ دے کر اتر پردیش میں بڑی کامیابی کے ساتھ ایک اپنے نمائندوں کو کامیاب کرے اور جس طرح سے مسلمانوں کا رہنما بن کر بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نکل کر آگے آ کر مسلمانوں کی رہنمائی کر رہے ہیں تو آپ سبھی مل کر اتر پردیش میں مجلس کا ساتھ دیں اور جس طرح سے مولانا سلمان صاحب نے بڑی اچھی بات کہی کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کو بھی یہ اعلان کر دینا چاہیے کہ اتر پردیش میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کا ساتھ دے کر مجلس کو یہاں پر کامیابی سے نوازے اور اسی کا یہ نتیجہ نکل کر آ رہا ہے کہ ہر ایک مولانا اور ہر ایک جو اتر پردیش میں بہت بڑی اپنی آپ کو طاقتور قوم سمجھتے ہیں وہ لوگ آج مجلس کے ساتھ دیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور جس طرح سے مولاناؤں کا اور عالم دین کا جس طرح سے مجلس کو سپورٹ مل رہا ہے وہ قابل تعریف ہے جس طرح سے بیرسٹر الدین اسد الدین اویسی صاحب لگاتار عوام کے حق کی آواز کو بلند کرتے ہیں اور عوام کے لیے ہر وقت حاضر رہتے ہیں اسی کا یہ نتیجہ ہے کہ آج عوام بھی ان کا ساتھ دے کر عوام وہ مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے سپورٹ میں دکھائی دے رہی ہے اور انشاءاللہ تعالی آنے والے اتر پردیش کے الیکشن میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کو بڑی جیت سے اتر پردیش میں جیت ملے گی اور انشاءاللہ تعالی یہاں پر بڑا الٹ پھیر ہوتا ہوا دکھائی دے سکتا ہے تو آپ سبھی مل کر مجلس کا ساتھ دیں اور پرکاش راج بھر صاحب کے ساتھ میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی نے گڑھ بندھن کیا ہے اس گڑھ بندھن کو اور مضبوطی سے تھامے رکھیں اور ایسے ہی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر بنے رہیے چینل کو برائے مہربانی سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن کو دبائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں